دستار ہوئی، ان کے سروں پر پگڑی
चाई चला के दिखाया जा रहा था, सबके सब इस मंजर को देख रहे थे। ये दुनिया है, यहाँ पर जब भी किसी की दस्तार होती है, ये दुनिया है, यहाँ पर जब भी किसी के सरों पर ताज रखा जाता है तो उसके इलाके या उस मुल्क के लोग या उस खिते के लोग शरीफ होते हैं। कोई कितना ही बड़ा हो जाए, कोई वजीर आजम हो, चाहे कोई वजीर आला हो, चाहे कोई प्रेसिडेंट हो, जब उसकी ताजपोशी होती है तो अमूमन उसके मुल्क के मानिंद लोग शरीफ होते हैं, उस मुल्क के अहम लोग शरीफ होते हैं। और ज्यादा अहमियत दी गई तो दो चार मुल्कों के उजरा को मुकर्रर किया जाता है, कुछ जगहों के प्रेसिडेंट को इन्वाइट किया जाता है और लाइव कास्ट किया जाता है, तो उसकी वजह से बहुत से और लोग देख लिया करते हैं। लेकिन किसी शख्स की भी ताजपोशी में ऐसा कभी नहीं हो सकता है और न कभी हुआ है और न आइंदा होने की उम्मीद है कि किसी की ताजपोशी की जाए तो पूरी दुनिया के लोग उसमें शरीफ हो जाए। न हमने कहीं देखा, न आपने कहीं देखा और न हमने कहीं सुना, न आपने कहीं सुना और न इसकी उम्मीद की जा सकती है। अगर थोड़ी देर के लिए मान भी लिया जाए कि किसी शख्स की ताजपोशी में पूरी दुनिया के लोगों को शरीक कर दिया जाए, जितने बड़े हैं, जितने बूढ़े हैं, जितने नौजवान हैं, जितने बच्चे हैं, जितने अधेड़ हैं, जितनी माएं हैं, जितनी बहनें हैं, जितनी बेटियां हैं, सबको किसी तरह से शरीक कर लिया जाए तो भी वो उसी जमाने के लोग होंगे, उसी जमाने की जितनी आबादी है वही शिरकत कर सकती है, उससे ज्यादा लोग शरीक नहीं हो सकते हैं। अगर ये तस्लीम किया जाए, अगर ये मान लिया जाए, अगर ये फर्ज कर लिया जाए कि सभी लोग उसमें शरीक हो जाएंगे तो भी ज्यादा से ज्यादा उस वक्त की जो आबादी है वही शरीक हो सकती है। फिर दुनियावी ताजपोशी का मामला क्या है, फिर दुनियावी ताज की हैसियत क्या है, फिर दुनियावी तत्व ताज का मसला क्या है कि आज है कल नहीं है, कल है परसों नहीं है। बकौल बहादुर शाह जफर मरहूम के कि सुबह के तप्त नशीन शाम को मुजरिम ठहरे, सुबह के तप्त नशीन शाम को मुजरिम ठहरे, हमने पल भर में नसीबों को बदलता देखा। आज जो तत्व ताज का मालिक होता है कल वो धक्के मार करके उससे उतार दिया जाता है। यही नहीं, साबिक वजीर आला एयरपोर्ट पे जाता है तो पुलिस वाले उसे धक्के दे के हटाते हैं और उसे सफर भी करने नहीं दिया जाता है उसी इलाहाबाद और प्रयागराज का जिसके ऊपर कभी उसकी हुकूमत थी, जिसके ऊपर कभी उसका कब्जा था, जिसके ऊपर कभी उसका कंट्रोल था, जिसके ऊपर कभी उसका हुक्म चल जाता। इसी को अल्लाह अपने कुरान मुकद्दस में फरमाता है, जो आज हमारे घरों की सीनत तो है, जो आज छोटे मोटे अल्फाज में लिख करके जली हुरूफ से लिख करके हमने बेहतर से बेहतर फ्रेम करा करके अपने घरों में लगाया हुआ तो है, लेकिन उसका यकीन शायद हमारे और आपके दिलों में भी नहीं है। अल्लाह कुरान मुकद्दस की इस आयत करीमा में किसी को फरमाता है تشاء اے محمد عرب
پھر قرآن جو تلقین کر رہا ہے، پھر جو قرآن جو تعلیم دے رہا ہے، پھر جو قرآن جو بیان کر رہا ہے، پھر قرآن جو سکھا رہا ہے، وہ عمل بما فیہ، اس پر عمل پیرا ہے۔ البس اللہ والدیہ تاج یوم القیامہ، کل قیامت میں اللہ اس کے والدین کو ایسا تاج پہنائے گا جس کی روشنی اس دنیا میں سورج کی روشنی سے کہیں زیادہ ہوگی۔ ضوءہ احسن من ضوء الشمس فی بیوت الدنیا فما ظنکم بالذی عمل بهذا۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، پھر تمہارا اس بچے کے بارے میں کیا خیال ہے، اس لڑکے کے بارے میں کیا خیال ہے، اس حافظ قرآن کے بارے میں کیا خیال ہے، اس عالم برعمل کے بارے میں کیا خیال ہے، جس نے اس پر عمل کر کے دکھایا ہوگا۔ جب جو عمل کر رہا ہے اس کے والدین کے طرف کچھ دیا جا رہا ہے، پھر خود عمل کرنے والے کو کتنا دیا جائے گا، کوئی سوچ نہیں سکتا، کسی کا خیال نہیں آ سکتا ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کل قیامت میں جب صورت حال یہ ہے، ہر کوئی پکار رہا ہے، یا ربی نفسی، یا ربی نفسی، اے میرے ربا مجھے اپنی پڑی ہوئی ہے، اے میرے ربا مجھے اپنی جان کی پڑی ہے، جان کے لالے پڑے ہیں۔ کوئی کسی کا ہیلپر نہیں، کوئی کسی کا آرڈر نہیں، کوئی کسی کا سپورٹر نہیں، کوئی کسی کا حامی نہیں، کوئی کسی کا مددگار نہیں، کوئی کسی کا کام آنے والا نہیں۔ للظالمین من حمیم ولا شفیع یطاع، ظالموں کا نہ کوئی حامی ہے، نہ کوئی مددگار ہے، نہ کوئی سفارشی ہے، نہ کسی کی سنی جانے والی ہے، کوئی آن اٹھا کر کے بات نہیں کر سکتا ہے۔ ایسے حالات کے اندر جب کہ جہنمیوں کو پکڑ کر کے جہنم میں پھنسیتا جا رہا ہوگا اور ڈالا جا رہا ہوگا اور کہا جا رہا ہوگا، سوتو خوف نہ سے من عذاب الحمیم، گرم آگ کا پانی کا کھولتا ہوا گرم پانی اور پیٹ کو اس کے اوپر سے ڈالا جائے، اسے پلایا جائے، کوئی نہیں ہے جو چو کر سکے، کوئی نہیں ہے جو بات کر سکے، کوئی نہیں ہے جو اللہ کے حضور بول سکے، کوئی نہیں ہے جو روک سکے، گھسیٹ گھسیٹ کر کے خزو پڑتی لوگ الى سواء الجحيم ثم صفه فوق راسه من عذاب الحميم صدق انك انت العزيز الكريم۔ جب یہ کہا جا رہا ہوگا گھسیٹ کے لے جاؤ جہنم میں داخل کرو، جب کھولتا ہوا پانی اس کے جسم میں داخل کرو، پھر یہ کہا جا رہا ہوگا صدق انك انت العزيز الكريم، لے یہ چکھ لے عذاب کا مزہ، تو بڑا مؤثر بن سکتا، تو اپنے کو سمجھتا تھا ہم بڑی حیثیت والے ہیں، ہم بڑی ملکیت والے ہیں، ہم بڑی پراپرٹی والے ہیں، ہم اونچے مکانات والے ہیں، ہم اونچے محل والے ہیں، ہم بیٹھے والے ہیں، ہم عہدے والے ہیں، ہم ان ملاؤں کی، ہم ان ملاؤں کو، ہم ان حافظوں کو، ہم ان مولویوں کو سننے والے نہیں ہیں، ان کی باتوں پہ ہم کان دھرنے والے نہیں ہیں۔ جو ہوگا بعد میں دیکھا جائے گا، جب یہ صورت حال ہوگی، کوئی کسی کا سپورٹر نہیں ہے، کوئی کسی کا حامی نہیں ہے، کوئی کسی کا مددگار نہیں ہے، ایسے میں ان 10 لوگوں کو جہنم سے قید کر کے لانے والا وہی حافظ ہوگا، جسے آج ہم اور آپ گری ہوئی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں، جسے ہم وہ مرد کی نگاہ سے نہیں دیکھ رہے ہیں، جو اگر آدھا منٹ مسلے پہ لیٹ پہنچتا ہے تو جس کی گھر میں نہیں چلتی ہے، جو بیٹے کو نہیں ڈانٹ پاتا ہے، جو بیوی کو آگ نہیں دکھا پاتا ہے، وہ بوڑھا آ کر کے کسی بھابی جی کو ڈانٹ رہے، کسی مولوی صاحب کو ہاتھ دکھاتا ہے، اور آ کر کے وہ بوڑھا آ کر کے مسلے کے کسی امام پر نکالتا ہے، جس کی عزت ہونی چاہیے، جس کی قدر ہونی چاہیے، جس کی منزلت ہونی چاہیے، آ کر کے ان کے اوپر وہ لوگ پاس نکالتے ہیں۔ کل قیامت میں جب پاؤں پھنسے ہوئے ہوں گے، کل قیامت میں جب صورت حال یہ ہوگی کہ مارے غم کے لوگ اپنا ہاتھ کاٹ رہے ہوں گے اور کاٹتے کاٹتے کیوں کاٹ ڈالیں گے، کسی کو خبر نہیں ہوگی، ہم اپنا ہاتھ چبا رہے ہوں گے، ہر ایک اٹھایا جائے گا، ننگا ہوگا۔ ہمیں جان حضرت عائشہ صدیقہ کہتی ہے، اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، سب ننگے اٹھائے جائیں گے، ایک دوسرے کو دیکھیں گے نہیں۔ آقا نے فرمایا، معاملہ اس سے کہیں سخت ہوگا، کسی کو کسی کی طرف دیکھنے کی مجال نہیں ہوگی، سب کو اپنی پڑی ہوئی ہوگی۔ ایسے حالات میں اگر کوئی سفارشی ہے، اگر کوئی سپورٹر ہے، اگر کوئی ہیلپر ہے، اگر کوئی آگے بڑھ کر کے کسی کو بچا سکتا ہے، تو کوئی آئینے پر عمل ہے، کوئی حافظ ہے جنہوں نے حفظ کیا، جنہوں نے قرآن کو یاد کیا، جنہوں نے اسے محفوظ رکھا، جنہوں نے سینے میں محفوظ کر کے تراوی میں سنایا، رمضان میں سنایا، تنہائی میں پڑھتا رہا، کھڑے ہو کر کے پڑھتا رہا، کوئی وہ مولوی ہوگا جس نے قرآن کو محفوظ کیا ہوگا، اس پر عمل کیا ہوگا، ایسے والدین کو بلا بلا کر کے کل قیامت میں تاج پہنایا جائے گا۔ اور یہی نہیں بلکہ اس شخص
کاش ہمارا بھی کوئی بیٹا حافظ ہوتا، کاش ہمارا بھی کوئی بھائی حافظ ہوتا، کاش ہمارا بھی کوئی بھائی بیٹا حافظ ہوتا، کاش ہمارا بھی کوئی پوتا حافظ ہوتا، کاش ہمارا بھی کوئی ناتی حافظ ہوتا، کاش ہمارے بھی گھر میں کوئی عالم فرمان ہوتا، آج وہ کام آتا، لیکن نہیں ہے تو پھر کام آنے والا نہیں ہے۔ آج وقت ہے بنانے کا، آج وقت ہے سنوارنے کا، آج موقع ہے ہمارے اور آپ کے پاس۔ ہمارے پاس مکتب ہے، ہمارے پاس مدرسہ ہے، ہمارے پاس قرآن ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جسے صحابہ کرام کو سکھایا، صحابہ کرام نے جاں پیشانی کے ساتھ سیکھا، نہ معلوم کتنی مشقتیں برداشت کی، ایک ایک آیت سیکھنے کے لیے نہ معلوم کتنے تھپڑ کھانے پڑتے تھے۔ کیا حضرت عمر فاروق کا وہ تھپڑ جو ان کے بہن بہنوں پہ پڑا تھا قرآن کی تلاوت ہی کی وجہ سے ہمیں اور آپ کو معلوم نہیں؟ نہ معلوم کتنی مصیبتیں جھیل جھیل کر کے صحابہ کرام نے اسے اپنے سینوں میں محفوظ رکھا، پھر اس کے بعد اسے قرآن کی کتاب کی شکل میں دیا، پھر آگے چلتے چلتے ہمارے اور آپ کے پاس پہنچا۔ لیکن آج صورت حال یہ ہے، ہم اسے پڑھنے کے لیے تیار نہیں، ہم اسے عمل کرنے کے لیے تیار نہیں، ہم اسے سمجھنے کے لیے تیار نہیں۔ ہمارا مزاج یہ بنتا جا رہا ہے، اگر کوئی مرتا ہے، اگر کوئی ختم ہوتا ہے، اگر کوئی دنیا سے جاتا ہے، ہم لے جا کر کے دو چار قرآن مسجد میں رکھ دیتے ہیں، سمجھتے ہیں ہم نے حق ادا کر دیا ہے۔ اس طرح سے حق نہیں ادا ہوتا ہے۔ میں پورے چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں، پوری گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں، آئی چیلنج فار یو، میں پورے چیلنج کے ساتھ آپ لوگوں کو کہتا ہوں، جا کر کے کسی بھی مسجد میں قرآن کو ہاتھ لگائیے، اگر ہاتھ پہ جب نہ بیٹھ جائے پھر کہنا کہ شریعت غلط کہہ رہا تھا، یہ ہماری اور آپ کی کمی ہے۔ دو چار قرآن ہمیں ہدیہ کرنا آسان لگتا ہے، کوئی مرتا ہے ہم لے جا کر کے اس والے ثواب کے نام پر اٹھاتے ہیں، لیکن ہمیں یہ توفیق نہیں کہ ہم بیٹھ کے خود پڑھیں، ہمیں یہ توفیق نہیں کہ ہم اپنے بچے کو پڑھیں، ہمیں یہ توفیق نہیں ہم اپنے بیٹے کو پڑھیں، ہمیں یہ توفیق نہیں ہم اپنے بہن اور بھائی کو پڑھیں، ہمیں یہ توفیق نہیں ہم اپنے جتنے ماتحتوں کو پڑھانے کی فکر کریں۔ لے جا کر کے قرآن رکھنے سے ہمارا اور آپ کا کام پورا ہونے والا نہیں۔ آج کم جو تشکری آبہاور بدل کا پانی کم تلاش کیجیے، پانی زیادہ بڑھ چھوڑیے، پہلے پیاس پیدا کیجیے، جب پیاس ہوگی پانی خود بخود ملے گا، جب بھوک ہوگی کھانے کا سامان خود برآب ہوگا۔ بھوک ہی نہیں ہے، کھانے کا سامان لے کر کے کیا کرے گا؟ پڑھنے والے نہیں ہیں، مسجدوں میں قرآن رکھا جا رہا ہے، اور تو صورت حال یہ بنتی جا رہی ہے، جب بیٹی کی شادی ہوتی ہے، جب بچی کی شادی ہوتی ہے، وہ قرآن لایا جاتا ہے جو کلو میٹر دور سے چمکتا ہو، اور ایسی جلدان لائی جاتی ہے جو 5 کلو میٹر دور سے چمچماتی ہوئی نظر آئے، اور جیسے اور گفٹ دیا جاتا ہے، جیسے اور جہیز دیا جاتا ہے، ایسے ہی قرآن بھی پھینک کر کے جہیز میں دے دیا جاتا ہے۔ دینے کے بعد کبھی باپ نہیں پوچھتا ہے بیٹی تلاوت کیا تھا کہ نہیں کیا تھا، کبھی ماں نہیں پوچھتی ہے بچی تلاوت کی تھی کہ نہیں کی تھی، کبھی ماں کو یہ توفیق نہیں ہوتی کہ یہ سوال کرے، کبھی ترجمہ پڑھا کہ نہیں پڑھا، حضرت علی کا ترجمہ دیکھا کہ نہیں دیکھا، جو اس میں آسان ہے کبھی عمل کیا کہ نہیں کیا۔ کس کو اسے پوچھا جائے گا جب ہم خود نہیں پڑھتے ہیں؟ کس کو اسے پوچھا جائے گا جب ہمارا خود عمل نہیں ہے؟ کس کو سے یہ کہا جائے گا جب ہم خود کمی لے کر کے نہیں بیٹھ رہے ہیں؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا فلیت المساجد وسفرت المساجد، کل قیامت میں مساجد کو نقش و نگار والی بنایا جائے گا، چمچماتے ہوئے گمگمے لگے ہوئے ہوں گے، بہترین قالین بچھی ہوئی ہوگی، بہترین سنگ مرمر لگا ہوا ہوگا، بہترین فیٹ کیا ہوا ہوگا، دیواروں پہ بھی ٹائلز اور پتھر لگے ہوں گے، لیکن نتیجہ یہ نکلے گا نمازی نہیں رہیں گے، مسجد آباد نہیں ہوں گی، مؤذن آ کر کے فجر میں اذان کر کے مقتدی کو تلاش کر رہا ہوگا، کاش کوئی آئے تو ہم اسے پڑھا دیں، اور اگر مقتدی سویرے آ جائے گا تو امام صاحب کو تلاش کر رہا ہوگا، کاش کہ امام صاحب آ جاتے تو فجر کی نماز ہو جاتی۔ یہ صورت حال کیا آج ہماری اور آپ کی مسجدوں کی نہیں ہے؟ مسجدیں چمچماتی ہوئی ہیں، گنبد اتنے اونچے ہیں 10-20 کلومیٹر دور سے ہمیں اور آپ کو نظر آتے ہیں، اب تو لائٹنگ والا گنبد اور اس کا سسٹم ایجاد ہو رہا ہے، بہت دور سے نظر آ رہا ہے، سب چمچما رہے ہیں، اندر سے ویران ہے۔ میرے نبی نے کہا تھا مساجد ہوں عالیہ وہی اللہ، مسجد بظاہر آباد ہوں گی لیکن اندر سے ویران ہوں گی۔ آج یہی صورت حال ہے، فجر میں اگر امام سویرے آتا ہے مقتدی کو بیچارہ تلاش کرتا ہے، میں تو کہتا ہوں اگر قوم میں اگر علاقے میں دو چار بوڑھے ٹھیکے نہ ہو تو شاید اذان بھی نہ ہونے پائے۔ یہ صورت حال ہماری مسجدوں کی ہوتی جا رہی ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم
سینوں ہم لفظ کو سینوں میں بسا لو تو بنے گا, تاکوں پہ سجانے کو یہ قرآن نہیں ہے. شکایت ہر شخص کو ہے, پریشانی ہر شخص کو ہے, شکوا ہر شخص کو ہے. گھر میں رحمت رہی, گھر میں برکت رہی, بہت الجھن ہے. مولانا صاحب جب سوتے ہیں ایسا لگتا ہے چھت پہ کوئی تھم تھم کر رہا ہے, تھم تھم کی آواز ہوتی ہے. جب سوتے ہیں ایسا لگتا ہے کوئی چرپیا پکڑ کے کھینچ رہا ہے, ایسا محسوس ہوتا ہے کوئی بلیٹ لے کے ہمارا بھاگ رہا ہے. بیچارے اٹھ کے ٹہلتے ہیں, چورن پہ چورن کھاتے ہیں, کام آور کھولی لیتے ہیں, نیند آنے کا نام نہیں لیتی ہے, تعویذ پہ تعویذ لا کے گاڑتے ہیں, اس عامل کو پکڑتے ہیں, اس عامل کو پکڑتے ہیں, اس جھڑپوا کے پاس جاتے ہیں. پھر کوئی فراڈیا ملتا ہے, وہ کو چوس کر کے رکھتا ہے, لا لا کر کے تعویذ دوائی جاتی ہے, تعویذ کے بعد کام نہیں بنتا ہے, کھیلے ٹھوکے جاتے ہیں. ارے کھیلا نہیں, اور کچھ لا کر کے ٹھوکیے, اور تو پاس لو لوہے محفوظ لا کر کے لٹکاتے ہیں. دکانوں مکان کے خیر و برکت کے لیے ایک وقت تلاوت نہیں, ایک وقت نماز نہیں, ایک وقت سجدہ نہیں. نہ ماں پڑھ رہی ہے, نہ بیٹی پڑھ رہی ہے, نہ بہو پڑھ رہی ہے, نہ بوڑھے دادا پڑھ رہے ہیں, نہ نانا پڑھ رہے ہیں, کوئی ایک بھی تلاوت کا نماز آ رہی ہے اور لا لا کر کے کھیلے گاڑے جا رہے ہیں, لوہے قرآن لٹکایا جا رہا ہے. ارے لوہے قرآن نہیں, لوہے محفوظ لا کر کے لٹکا دیجیے, وہ بھی کام چلنے والا نہیں ہے. چوبیس گھنٹے گاڑ میں چھوڑ دیجیے, عامر صاحب بتا کے گاڑ دیجیے, تو بھی بات کرنے والی نہیں ہے. کیونکہ سب سے بڑے شیطان ہم اور آپ ہیں جو گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں. میں نہیں کہہ رہا, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جس گھر میں ان البیت الذی یتلا فیہ کتاب اللہ, جس گھر میں اللہ کے قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے, اتصا بآلہ, گھر گھر والوں پر وسیع ہو جاتا ہے. دیکھنے میں گھر چھوٹا ہوتا ہے, کمرے دس بائی دس کے ہوتے ہیں, دروازہ بہت چھوٹا ہوتا ہے, اور کمرے چھوٹے چھوٹے ہیں, رہنے والے زیادہ ہیں, کمائی کم ہے, پھر بھی اللہ برکت دیتا ہے. اتصا بآلہ, گھر گھر والوں پر وسیع ہو جاتا ہے, جھگڑے نہیں ہوتے, تنشت نہیں ہوتے, دوریاں نہیں ہوتی, دل ملا ہوتا ہے, برکت پہ برکت رہتی ہے, سکون پہ سکون رہتا ہے, باپ سے باپ باپ کھایا ہوا آتا ہے, خودگار ہوا آتا ہے, پریشان آتا ہے, گھر پہنچ کر کے ٹینشن فری ہو جاتا ہے. انتصا بآلہ, گھر گھر والوں پر وسیع ہو جاتا ہے. ان البیت الذی یتلا فیہ کتاب اللہ تعالی, انتصا بآلہ, جس گھر میں اللہ کے قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے وہ گھر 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 والوں پر وسیع ہو جاتا ہے. اور کیا ہوتا ہے, درجت میں اس سے آتی وہاں سے شیاطین نکل جاتے ہیں, شیاطین بھاگ لیتے ہیں, کہتے ہیں ہمارا بسیرا نہیں, اب ہمارے لیے جگاڑ نہیں ہے, وہاں سے وہ نکل کے چلے جاتے ہیں. ملائکہ وہاں پہ آتے ہیں, رحمت کے فرشتے نازل ہوتے ہیں. جس گھر کا یہ حال ہو, ماں تلاوت میں ہے, جس گھر کا یہ حال ہو, باپ تلاوت میں ہے, جس گھر کا یہ حال ہو, بیوی تلاوت میں ہے, جس گھر کا یہ حال ہو,
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ جو شخص قرآن نہیں پڑھتا ہے، جس شخص کے سینے میں قرآن نہیں ہے، وہ میرات گھر کی طرح سے مثل مشہور ہے، خانے خالی رہا دیو نہیں گیرا، جو گھر خالی ہوتا ہے اس میں جناتوں کا بسیرا ہوتا ہے، دیو آدم کے رہنے لگتے ہیں، ایسے ہی جو گھر خالی ہوتا ہے، ایسے ہی جو دل قرآن سے خالی ہے، ایمانیات سے خالی ہے، اس کی آبادی نہیں ہو سکتی ہے، وہ ہمیشہ پریشانی میں رہے گا، ہمیشہ الجھن میں رہے گا، کھانے کا سامان ہے، پینے کا سامان ہے، پہننے کا سامان ہے، اوڑھنے کا سامان ہے، یہ تین کاریں ہیں، کاروں میں ایسی ہے لے کر کے دوڑ رہا ہے، دل دماغ کو سکون نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کا ذکر نہیں، اللہ کا کلام نہیں، دل دماغ میں اس کی آیتیں نہیں ہیں، جس کی وجہ سے شیطان پورے دے ہیں۔ ایک شاعر کہتا ہے، کفا بنا حزنا ان نتبعد بیننا وقد جمعتنا والمحبۃ دار، ہمارے ٹینشن کے لیے، ہمارے غم کے لیے، ہماری پریشانی کے لیے یہی ایک بات کافی ہے کہ ہم لوگ ایک گھر میں رہتے ہیں، پھر بھی بھائیوں میں دوری ہے، پھر بھی باپ ماں میں دوری ہے، پھر بھی بیٹے ماں میں دوری ہے، جیسے آج گھر گھر کا حال ہے، ایک ایک گھر اگر میں سمجھ پاؤں میری قسم ٹوٹنے والی نہیں، ایک ایک گھر جہنم بنا ہوا ہے، سال بڑوں کے جھگڑے ہیں، صبح چائے نہیں ملتی ہے، مار ہوتی ہے، کسی کا سر پھوٹتا ہے، کہیں کچھ ہوتا ہے، بندے ہیں، کاریں ہیں، ساری چیزیں ہیں، لیکن جو اصل چیز ہے یعنی سکون اطمینان کی دولت وہ ہمارے اور آپ کے پاس آج بالکل نہیں رہ گئی ہے، کیونکہ ہم نے کلام اللہ سے بغاوت کی ہوئی ہے، ہم اس کی تلاوت نہیں کر رہے ہیں، ہم باتوں پہ سجائے ہوئے ہیں، دن رات وہی موبائل کی دنیا ہے، دن رات وہی نیٹ کی دنیا ہے، دن رات وہی فیس بک کی دنیا ہے، کوئی فیس بک پہ توبہ کر رہا ہے، کوئی فیس بک پہ استغفار کر رہا ہے، کوئی فیس بک پہ مجاہد بن رہا ہے، کوئی فیس بک پہ غازی بن رہا ہے، کوئی فیس بک پہ کوئی پوسٹ ڈال کر کے سمجھتا ہے ہمارا فریضہ ادا ہو گیا، جب مریے گا تو فیس بک پہ اپنا جنازہ بھی پڑھوا دیجیے گا، کوئی ابھی دے دیجیے گا اور جنازہ ہو جائے گا، کس طرح سے نہ توبہ ہوتی ہے، نہ استغفار ہوتا ہے، نہ کوئی کام ہوتا ہے، دن رات یہی صورت حال ہے، چاہے وہ بوڑھا ہو، چاہے وہ بوڑھی ہو، چاہے وہ اٹھیر ہو، چاہے وہ ماں ہو، چاہے وہ باپ ہو، چاہے وہ بیٹا ہو، چاہے وہ بہو ہو، سب کی حالت یہ ہے، کاموں میں آلے ٹوسے ہوئے ہیں،
لیے تیار رہے، کوئی ایسا کرسی پڑھنے کے لیے تیار رہے، کوئی چاروں کو پڑھ کر کے سونے کے لیے تیار رہے، کوئی موبائل چلاتے ہوئے ہم نیندی آغوش میں جاتے ہیں اور جب اٹھتے ہیں پہلے اٹھا کے دیکھتے ہیں کسی نے میسج تو نہیں کیا، کسی نے کچھ شیئر تو نہیں کیا، کسی نے کچھ بھیجا تو نہیں ہے، ارے ہم کیا کر رہے ہیں؟ کیا ہمیں پتا نہیں کتنے سوئے تو ہمارے اندر سوتے رہیں گے، ہم صبح قیامت کے بعد اٹھیں گے، اس سے پہلے نہیں اٹھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن مقدس میں 24ویں پارے میں فرماتا ہے اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها فیمسک الذی قضى علیها الموت ویرسل الاخرى الى اجل مسمى۔ اللہ بہت سے لوگوں کی جانوں کو جب وہ سونے کے لیے جاتے ہیں روحوں کو کھینچ لیتا ہے، جن کی زندگی مقدر ہوتی ہے پھر واپس آ جاتی ہے، جن کی نہیں مقدر ہوتی ہے اسے ضبط کیا جاتا ہے، موت تاریخ ہو جاتی ہے۔ کتنے ہمارے بھائی ہیں ایک ایک کر کے سوئے، صبح ملتے ہیں الارم لگا کر کے سوئے، صبح 10 بجے اٹھتے ہیں، نتیجہ یہ کہ نہ آج تک وہ اٹھ نہیں سکے، موت کی آغوش میں چلے گئے۔ ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہمارا نوجوان کیا کر رہا ہے؟ ہماری مائیں اور بہنیں چشمے پہ چشمہ بدلوا کر کے تلاوت کرنے کے لیے نہیں، تسبیح پڑھنے کے لیے نہیں، مصلی پہ بیٹھ کر کے اللہ اللہ کرنے کے لیے نہیں، بلکہ موبائل پہ دیکھنے کے لیے دیوار چشمہ ہوتا جا رہا ہے، محنت کی جا رہی ہے، کسی طرح سے کوئی سیریل ہم بھی دیکھ لیں۔ یہ ماؤں کی حالت ہے، یہ بہنوں کی حالت ہے، یہ بوڑھوں کی حالت ہے، یہ گارجینوں کی حالت ہے، یہ پیرنٹس کی حالت ہے، ہمارے نوجوانوں کی حالت اس سے کہیں زیادہ کہیں گزری ہوئی ہے۔ یہ صورت حال ایک ایک گھر کی، ایک ایک علاقے کی، ایک ایک محلے کی۔ پھر اس کے بعد کہتے ہیں مولانا صاحب تعویذ چاہیے، مولانا صاحب دعا کیجیے، آپ دعا کیجیے۔ ارے ٹھیک ہے دعا کریں گے، آپ کا بھی کوئی فریضہ ہے، ہمارا بھی کوئی فریضہ ہے، اس فریضے سے اگر آپ غافل ہیں یقین مانیے کوئی بھی تعویذ بننا کام آنے والا نہیں ہے، جب تک کہ ہم اور آپ مل کر کے یہ طے نہ کر لیں کہ ہم اور آپ آج سے تلاوت نہیں چھوڑیں گے، آج سے نماز نہیں چھوڑیں گے، آج سے روزہ نہیں چھوڑیں گے، آج سے صدقہ خیرات نہیں چھوڑیں گے، تبھی ہمارے حالات بدل سکتے ہیں۔ میرے نوجوان گورکھپور میں میں آپ سے عزت کی بھیک مانگنے نہیں آیا ہوں، میرے نوجوان گورکھپور میں میں آپ سے پیسے کے لیے سوال کرنے کے لیے نہیں آیا ہوں، میرا رب دیتا ہے بہت کچھ عطا کرتا ہے، میں تمہیں بنوانے کے لیے آیا ہوں، تم کس کی نسل سے ہو؟ تم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہو، تم تاریخ ابن زیاد کی اولاد ہو، تم صلاح الدین ایوبی کی اولاد ہو جس نے بیت المقدس کو کھینچ کر کے یہودیوں سے لے کر کے چھین کر کے ہمارے حوالے کیا تھا، آج ہماری عیاشیوں نے، آج ہماری بدماشیوں نے، آج ہماری سرمستیوں نے اسے صرف یہودیوں کے حوالے کر دیا۔ جب چاہتے ہیں وہ اس میں بوٹ پہن کے داخل ہوتے ہیں، جب چاہتے ہیں وہ اس میں لے جا کر کے گھوڑے دباتے ہیں، جب چاہتے ہیں وہ اس کی دیواروں میں پینٹنگ پینٹر اور پوسٹر لے جا کر کے لگاتے ہیں۔ کوئی صلاح الدین نہیں، کوئی عمر فاروق نہیں، کوئی فاتح الخسرویہ محمد عثمانی نہیں، کوئی مرد مجاہد نہیں، کوئی اچھا نوجوان نہیں جو کھڑا ہو کر کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے کہہ سکے مسجد اقصا ہماری ہے، ابن عمل ہمارا ہے، جس میں ایک رکعت دو رکعت کا ثواب 50,000 نمازوں کے برابر ہے۔ ہم اور آپ بھولے بیٹھے ہیں اپنی عیاشیوں میں، ہم سمجھتے ہیں جو کچھ ہو رہا ہے وہ فلسطین میں ہے، ہم سمجھتے ہیں جو کچھ ہو رہا ہے وہ برما میں ہے، وہ الجزائر میں ہے، وہ کشمیر میں ہے، وہ افغانستان میں ہے، وہ صومالیہ میں ہے، وہ چیچنیا میں ہے، وہ کوسوا میں ہے، وہ عراق میں ہے، ہمیں نہیں ہونے والا۔ یاد رکھیے تاریخ کبھی بھی کسی کو معاف نہیں کرتی ہے، دوہرا کر کے رہتی ہے۔ میرے نوجوانوں کن کے فیض بنتے ہو وراٹ کوہلی کے جو تمہارا نام تک نہیں جانتا ہے اور مل کر کے کہو گے ہم تمہارے فین ہیں تو شاید وہ تھوکنے کے لیے بھی چہرے پہ تیار نہ ہو، اس کے فین کیوں بنتے ہو؟ کیوں نہیں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں آ کر کے دیکھتے جو رویا ہمارے لیے جو روتا نہیں رہا، جو تڑپا ہمارے لیے جو تڑپ نہیں رہا، جو سسکا ہمارے لیے تو سسکا ہی رہا، جو دیکھتے رہتے اجالے میں رات کی تاریخیوں میں ہمارے لیے گالیاں کھاتا رہا، پتھر کھاتا رہا،
سکتی ہیں. ایسے ہی القرآن یعلو ولا یعلا, قرآن بلند ہے, اس میں بلندی نہیں حاصل کی جا سکتی. جو قرآن سے لو لگاتا ہے وہ ایک موجودہ والی اعجازی کیفیت حاصل کر لیتا ہے, پھر دنیا میں کہیں جاتا ہے, سکون سے رہتا ہے, اطمینان سے رہتا ہے, چین سے رہتا ہے, عزت سے رہتا ہے. اگر ہم بھی چاہتے ہیں آج اپنا نقشہ بدلنا, حکومتوں کے بدلنے سے نقشے نہیں بدلتے, حکمراں کے بدلنے سے علاقے نہیں بدلتے ہیں, جب تک آمان نہیں بدلتے ہیں تب تک حالات نہیں بدلتے ہیں. اور آمان بدلتے ہیں, حالات کب بدلتے ہیں؟ جب ہم اپنے آپ کو بدلتے ہیں. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم, خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو جس قوم کے خود خود اپنے حالت کے بدلنے کا. جب تک ہمیں نہیں خیال ہوگا اپنی تبدیلی کا, تب تک حالات ہمارے اولاد کے چینج ہونے والے نہیں ہیں. نہیں پڑھ لیتے ہیں, جب تک ہمارے بچے کوئی نہ کوئی تلاوت نہیں کر لیتے ہیں, تب تک